سنو آج زندگی کی سب سے بڑی خوشی دی ہے تم نے مجھے. ایسا لگ رہا ہے جیسے میں مکمل ہو گیا, بلکہ ہم مکمل. باہر آ گیا, چل جا شابش. میں کہہ لوں گی چلو جاؤ. اور ہاں بات سنو, شمشیر صاحب کو کچھ نہیں ہونا چاہیے, بے فکر کام ہونا چاہیے. ارے میرا کام تو گلی نہیں لگے گا, جاؤ.